शामिल कंदासीं। वफ़ाक़ी हुकूमत तवानाई बचत प्रोग्राम तहत मुल्क में मार्केटूं 8:30 वॻे ऐं शादी हॉल 10 वॻे बंदि करण जो ऐलान करे छॾियो आहे। वफ़ाक़ी काबीना जे इजलास बाद दफ़ा वारी वज़ीर ख़्वाजा आसिफ ब्रीफिंग ॾींदे चयो आहे त तवानाई बचाइण लाइ मुल्क जे समूरनि सरकारी इदारनि में 30% बिजलीअ जो इस्तेमालु घटायो वेंदो। इन मंसूबे सां सालियाना 62 अरब रुपयनि जी बचत थींदी। ख़्वाजा आसिफ चयो त सॼी दुनिया में जंहिं वक़्तु मार्केटूं बंदि थींदियूं आहिनि, इन जी भेट में पाकिस्तान मार्केटूं रेस्टोरेंट 1 खां 2 वॻे ताईं खुलियल हूंदा आहिनि। ऑफिसनि जो बि साॻियो ई हाल आहे। इन करे ज़िंदगीअ जे तौर तरीक़नि खे बदिलाइण जी ज़रूरत आहे। संदन आदतूं ऐं तौर तरीक़ा दुनिया खां मुख़्तलिफ़ आहिनि। हुन चयो त 1 जुलाई बाद बिजलीअ ते हलंदड़ पखा तयारु न कया वेंदा। गर्मियुनि में 29,000 मेगावाट बिजली इस्तेमालु थींदी आहे, जेका सियारे जी भेट में 17,000 मेगावाट वधीक आहे, जॾहिं त सियारे में हू 12,000 मेगावाट बिजली इस्तेमालु कंदा आहिनि। गर्मीअ खां बचण लाइ 18,000 मेगावाट इस्तेमालु कंदा आहिनि, जंहिं मां रुॻो पखा 12,000 मेगावाट बिजली इस्तेमालु कंदा आहिनि। इन करे बिजलीअ जो इस्तेमालु घटाइण लाइ प्रोग्राम ठाहियो वियो आहे त हिक प्रोग्राम ते अमल करे रहिया आहियूं त जीअं पखनि ज़रिए बिजलीअ जो इस्तेमालु घटायो वञे। ख़्वाजा आसिफ चयो त 1 फ़रवरी खां गैर मयारी बल्ब तयारु न कया वेंदा ऐं ईअं करण सां 22 अरब रुपयनि जी बचत थींदी। जॾहिं सरकारी इदारा बिजलीअ जी बचत लाइ इस्तेमालु कनि, गैर असराइती डिवाइसिस ते पाबंदी लागू कई वेंदी। मोटरसाइकिल जे इस्तेमालु बाबति ख़्वाजा आसिफ चयो त मुल्क में सालियानो $3 अरब जो तेल मोटरसाइकिल में इस्तेमालु थी रहियो आहे, जंहिं ते काबीना इहो फ़ैसिलो कयो आहे त सॼे मुल्क में इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिलूं मुतारिफ़ करायूं वेंदियूं। वफ़ाक़ी काबीना 20 दवाउनि जे अघनि में घटिताई जी मंज़ूरी ॾेई छॾी आहे। सिहत वारे वफ़ाक़ी वज़ीर अब्दुल क़ादिर पटेल चयो आहे त वफ़ाक़ी काबीना ब्लड प्रेशर, कैंसर ऐं अखियुनि जी बीमारियुनि में इस्तेमालु थींदड़ दवाउनि समेत 20 दवाउनि जे अघनि में 30% घटिताई जी मंज़ूरी ॾेई छॾी आहे। अब्दुल क़ादिर पटेल चयो आहे त काबीना 54 दवाउनि जा अघ बरक़रार रखण जी मंज़ूरी बि ॾिनी आहे। हुन चयो त PTI हुकूमत दवाउनि जी क़ीमतुनि में 700% इज़ाफ़ो कयो हो। नाज़रीन, पीपल्स पार्टी चेयरमैन ऐं परॾेही वज़ीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी चयो आहे त सिंध में बरसातुनि ऐं ॿोॾि सबबि वॾी तबाही आई। सिंध जा ॿोॾि मुतासिर हिन वक़्त ताईं सख़्तु ॾुखियाईनि खे मुंहुं ॾेई रहिया आहिनि। ॿोॾि सबबि आयल तबाही जे अज़ाले में अञा घणो वक़्तु लॻंदो। ॿोॾि खां पोइ सिंध जे मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में अञा ताईं ॿोॾि जो पाणी मौजूदु आहे, जंहिं सबबि रहवासी सख़्तु ॾुखियाईनि जो शिकार आहिनि। मौसमियाती तब्दीलीअ सबबि पाकिस्तान जो मौक़िफ़ सॼी दुनिया में पेश कयो वियो आहे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में छा चयो, अचो तव्हांखे ॾेखारियूं। 33 million flood affectees, climate refugees, 16 million children affected, 600,000 pregnant women affected. एक इस किस्म का जो कुदरती आफत है, इस साइज का दुनिया ने अभी तक देखा नहीं है। एसेट जो अब उनके नाम पे हैं, उनका घर या उनका ज़मीन बन चुका है, अगर इसको कोलैटरल के तौर पे इस्तेमाल करके अगर वो कर्ज लेना चाहे, कोई कारोबार शुरू करना चाहे या मजीद अपना ज़राअत में काम करना चाहे, तो उसके लिए भी दिस विल ओपन अप एक्सेस टू कैपिटल। सो उसके साथ टाइम लग रहा है, लेकिन जैसे ये इस सिलसिला शुरू होगा इंशाअल्लाह ताला सिंध के लिए, और फिर उम्मीद है कि यही जो टेम्पलेट है ये बलूचिस्तान भी अपनाएगा, ये जनूबी पंजाब भी अपनाएगा, ये हम तो चाहते हैं कि पख्तूनख्वा भी ये सिलसिला अपनाए, ताकि हम अपने लोगों के लिए इस कैटास्ट्रफी को एक मौका में तब्दील करके उनको इस किस्म का फ़ायदा पहुंचाया जाए। फिर जो हमारा फोकस है वो हमारा जो कम्युनिकेशन और इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है। जैसे हमें मालूम है कि बहुत से मुश्किलात है इस डोमेन में, और उससे जब भी सैलाब आता है या मानसून का सिलसिला होता है, तो हम चाहेंगे कि नेक्स्ट टाइम एक ऐसा निज़ाम बने जिसके लिए हम ज़्यादा प्रिपेयर्ड हो कि अगर खुदा ना खास्ता इस किस्म की कुदरती आफत एक बार फिर आए, तो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारा चाहे वो बंड्स हो, चाहे हमारा कनाल्स हो, चाहे वो हमारा ड्रेन्स हो, वो ऐसे बना हुआ हो कि वो हमें एक किस्म का तहफ़्फ़ुज़ दे सके। जिस रफ्तार से, जिस तादाद में लोग गुर्बत के लकीर के नीचे धकेले गए हैं, ये भी एक मुआशी क्राइसिस बन चुका है, ख़ास तौर पे उन ख़ानदानों के लिए, मगर पूरा पाकिस्तान के लिए इसका एक मुआशी असर
ہوگا. جو صحت کے شعبے میں ایک کرائسس بن چکا ہے وہ کیوں؟ ایک تو جو پانی سے بیماریاں پھیلتے ہیں ان میں تو اضافہ ہی اضافہ ہوا ہے، مگر ساتھ ساتھ جو ہمارا ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے ان علاقوں میں جہاں یہ سیلاب اتنا اسٹرینتھ کے ساتھ آیا، وہ وہاں ہمارا جو صحت کا انفراسٹرکچر پہ نقصان ہو چکا ہے. یہ ایک تعلیم کا کرائسس ہے. اس لیے صوبہ سندھ، میں صرف صوبہ سندھ کی بات کروں، اب باقی ملک میں بھی آپ کا تعلیمی ادارے کو نقصان ہوا ہے، لیکن صوبہ سندھ میں جو 50% ہمارا تعلیمی ادارے ہیں وہ یا ڈیمیجڈ ہے یا کمپلیٹلی ڈسٹرائڈ ہے. اور یہ وہی جو 50% ہمارے تعلیمی ادارے ہیں ان میں ہمارے بچے 50% سندھ کے اسکول گوئنگ چلڈرن ان 50% جو تعلیمی ادارے ہیں ان میں جاتے ہیں، ان کا تعلیم پہ اثر ہوا ہے. یہ ایک کمپاؤنڈنگ کرائسس ہے، اور جتنا معاشی طور پہ نقصان ہوگا، جتنا معاشی حالات بگڑیں گے، اتنا ایک لا اینڈ آرڈر کا خطرہ بنے گا. تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنا سنگین یہ کرائسس ہے اتنا سنجیدگی کے ساتھ ہمارا وفاقی حکومت تو اپنی جگہ، صوبائی حکومتیں تو اپنی جگہ، لیکن ہمارے مخالف بھی اس کو اتنے سنجیدگی کے ساتھ لیا جائے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ایسے اپنے لوگوں کو لاوارث نہیں چھوڑیں گے، اور ہم انشور کریں گے کہ جتنا بھی ٹائم لگے ہم دنیا بھر میں جو بھی مدد اکٹھا کر سکتے ہیں وہ بھی اکٹھا کریں گے. جتنا فائنانسنگ جمع ہو سکتا ہے ہم ابھی سے کریں گے، اور امیڈیٹلی یہ کام جو ہے وہ ہم شروع کریں گے، اور ساتھ ساتھ فائنانسنگ کا ہم بندوبست کرتے رہیں گے. جی صلاح ॾेई छॾी आहे. बिलावल भुट्टो ज़रदारी चयो आहे त इमरान ख़ान जी ज़िद ते वक़्त खां अॻु चूंडूं न थींदियूं. संदसि सियासत मुल्क खे नुक़सानु पहुचायो, पर अञा ताईं संदसि ज़िद पूरो नाहे थियो. PTI जा असेंबली मेंबर इस्तीफ़ा मंज़ूर न करण लाइ स्पीकर जा पेर पकड़े रहिया आहिनि. جو تاریخ میں کسی نے نہیں دیکھا قدرتی آفت آیا تو بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا کہ جنوبی پنجاب، جنوبی پختونخوا، گلگت بلتستان، صوبہ سندھ اور بلوچستان ڈوبا ہوا تھا، اور ہمارا سیاسی مخالف ہمیں مدد نہیں تو ہمارے عوام کو مدد کرنے کے بجائے وہ اپنے سیاسی لڑائی کو پوز تک نہیں کر سکے، رک نہیں سکے. وہ اپنا لانگ مارچ کا سلسلے چلتے رہے، جی ٹی روڈ کا سیاست چلتا رہا، اور بہت برا لگا ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی کہ یہ کس قسم کا قوم ہے کہ جب اتنا بڑا قدرتی آفت ہو وہ انسانیت کو سیاست سے زیادہ جو ہے سپیس نہیں دیا جاتا. نظر آ رہا ہے کہ وہ پورا نہیں ہوگا. وہ اس لیے کہ ایک طرف سے وہ کہتا ہے کہ میرے لوگ جو ہے وہ اسمبلی کو سے استعفیٰ دیں گے، لیکن جب وقت آتا ہے اسپیکر کے پاس آنا تو پھر اس کا وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی جیسے لوگ اور پروفیسر خٹک غائب ہو جاتے ہیں. وہ بھی اگر استعفیٰ نہیں دینا چاہ رہے ہیں، وہ بھی اگر اسمبلی نہیں پہنچنے ہیں، تو باقی میں آپ کو لسٹ سنا سکتا ہوں ان کا بیچارے ادھر جو ہے جو پاؤ پکڑے ہوئے ہیں اسپیکر صاحب کا کہ ہمارا استعفیٰ نہ وصول کیا جائے. تو خان صاحب اپنا سیاست کرتا رہے گا، لیکن میرا خیال میں کہ یہ سیاست نہ صرف ان کا سیاسی مستقبل کو نقصان دے رہا ہے لیکن ملک کو نقصان دے رہا ہے. ہم گھراؤ جلاؤ کا سیاست، نفرت کی سیاست، تقسیم کی سیاست، جھوٹ کی سیاست، وہ قومیں کو نقصان پہنچاتے ہیں، ملکوں کو نقصان پہنچاتے ہیں. اور اگر آپ کا انا اس حد تک پہنچ جاتا ہے، آپ کا ضد اس حد تک پہنچتا ہے کہ 1/3 آپ کا ملک ڈوبا ہوا ہو، اور اس وقت بھی آپ کا ضد ان لوگوں کی زندگی سے زیادہ اہمیت رکھتا ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ it disqualifies you from being a representative of the people. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ قسمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کا فیصلہ تھا کہ ہم نے اس سیلاب آنے سے پہلے اس نالائق نااہل وزیر اعظم کو نکالنا تھا. ہمارا خود خوش قسمتی ہے کہ ہم اس موقع میں تھے. بس it happens ایسے
سلسلہ ایسے چلا کہ جب یہ سیلاب آیا اور میں خود ایک متاثر علاقہ سے تعلق رکھتا ہوں اور میں ساتھ ساتھ ملک کا وزیر خارجہ، تاکہ میں پھر ان لوگوں کا صحیح نمائندگی کر سکا. اس نے تو جتنا وزیر اعظم ہوتا بھی ہم نے دیکھا جب بیچ میں 2020 میں بھی مانسونز آئے تھے، ایک دفعہ بھی پہنچا نہیں. میرپور خاص کا حالات کیا ہے بطور وزیر اعظم. تو اس طور پہ میرے خیال میں کہ یہ اچھی بات تھی. ضد کا اس کا علی الیکشنز تو ہو نہیں سکتے ہیں. ایڈوائس یہ ہے کہ وہ آئے، پارلیمان میں بیٹھے، اپنا صحیح کردار ادا کرے. 6 مہینے اگر وہ وزیر اعظم نہیں رہا تو کیا قیامت ہوگی. جہاں تک ایم کیو ایم کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ایم کیو ایم کے ساتھ مل کے کافی چیزیں حاصل کی ہیں. ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی جہاں ہمارا بہت سے ایشوز اور آپس میں اختلافات رہے ہیں اور آگے جا کے بھی ہوں گے ضرور، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک دوسرے میں یہ نہ ڈھونڈے کہ کون سی چیزیں ہیں جس پہ ہم اگری نہیں کرتے ہیں. اور ہمیں ہر کسی کے ساتھ، ہر پاکستان میں جو سٹیک ہولڈر ہے، جو پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، جن کا اپنا ایک وجود ہے، ان سے ہم مل کے کام کرنے کی کوشش کریں. ایسی جگہ ڈھونڈیں جہاں جہاں ہمارا نظریہ ملتے ہو. پر پیپلز پارٹی چیئرمین پرڏيهي وزیر بلاول ڀٽو زرداري دادو ضلع جي ٻوڏ متاثر علائقن جو دورو ڪري برسات متاثرن سان ملاقاتون ڪيون ۽ کين اذاري جي خاطري ڪرائي. پرڏيهي وزیر بلاول ڀٽو زرداري هيليڪاپٽر توڙي زمين رستي ٻوڏ متاثر علائقن جو معائنو ڪيو. بلاول ڀٽو زرداري جي دوري دوران وڏو وزير سيد مراد علي شاہ، صوبائي وزير به ساڻس گڏ هئا. بلاول ڀٽو زرداري برسات متاثر ماڻهن سان ملاقات ڪري سندن اهنج ٻڌا ۽ کين مسئلن جي حل جي خاطري ڪرائي. پیپلز پارٽي چيئرمين بلاول ڀٽو زرداري دوري دوران ظفر لغاري جي لاڏاڻي تي سندس وارثن سان تعزيت ڪئي. خانيوال میں دہشت گردن جی فائرنگ میں سی ٹی ڈی جا 2 آفيسر شهيد ٿي ويا. پولیس موجب فائرنگ میں کاؤنٹر ٹيررزم ڊپارٽمنٽ سی ٽي ڊي جا 2 آفيسر شهيد ٿي ويا آهن. پولیس جو چوڻ آهي ته شهيد ٿيلن ۾ کاؤنٹر ٹيررزم ڊپارٽمنٽ جو ڊائريڪٽر نويد سيال ۽ انسپيڪٽر ناصر عباس شامل آهن. ٻئي آفيسر ہوٽل تي ماني کائي رهيا هئا ته دهشت گردن کي نشانو بڻايو. ایڊيشنل آئی جي پولیس شهزاد سلطان جو چوڻ آهي ته واقعو دهشت گردي جو آهي. موٽر سائيڪل سوار دهشت گردن ہوٽل جي پارڪنگ ۾ فائرنگ ڪئي، جنهن تي سب انسپيڪٽر فرار ٿي پنهنجي جان بچائي.